الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. محترم حاضرين، اللہ رب العالمین نہایت اپنے بندوں پر رحم کرنے والا ہے، کرم کرنے والا ہے. جب کبھی بندہ گناہ کرتا ہے، اللہ رب العالمین سے معافی مانگتا ہے تو اللہ رب العالمین اسے معاف کر دیتا ہے. نہ یہ کہ صرف ایک بار، بلکہ دسیوں بار انسان گناہ کرے اور اللہ رب العالمین سے معافی مانگے تب بھی اللہ رب العالمین انسان کو معاف کرتا رہتا ہے. پیش کردہ حدیث میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین کی رحمت کی وسعت کو بیان کیا کہ رب العالمین کس قدر رحیم اور کریم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین باتیں اس حدیث کے اندر ارشاد فرمائی. سب سے پہلی بات کہا، اللہ رب العالمین کہتا ہے: یا ابن آدم، اے آدم کے بیٹے، اے انسان، انک ما دعوتنی ورجوتنی غفرت لک علی ما کان منک ولا ابالی. جب تک تو مجھے پکارتا رہے اور مجھ سے امید لگاتا رہے، غفرت لک، تو میں تیرے گناہ معاف کرتا رہوں گا، اور مجھے پرواہ نہیں ہے کہ تیرے گناہ کتنے ہیں. یعنی اللہ رب العالمین کو انسان کے گناہ کتنے ہیں اس چیز کی کوئی پرواہ نہیں، جب تک انسان اللہ رب العالمین سے دعا مانگتا رہے اور اللہ رب العالمین سے امید باندھے رکھے. اسی طرح سے آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: یا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. یہاں پر اللہ رب العالمین نے اپنی رحمت کی اور وسعت کو بیان کیا ہے کہ اے آدم کے بیٹے، اگر تیرے گناہ اتنے ہو جائے کہ آسمان کو چھونے لگے، اس کے باوجود تو مجھ سے مغفرت طلب کرے تو میں تیرے پورے گناہوں کو معاف کر دوں گا. یا ابن آدم، اے آدم کے بیٹے، انک لو اتیتنی بقراب الارض خطایا، تو میرے پاس زمین بھر کے برابر گناہ لے کر آئے، ثم لقیتنی، پھر مجھ سے اس حال میں ملاقات کرے، لا تشرک بی شیئن، کہ تو نے زندگی بھر میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہو، لأتیتک بقرابها مغفرة، تو میں تیرے پاس اس زمین بھر گناہوں کے برابر مغفرت لے کر تجھ سے ملوں گا. یہاں پر دیکھیے، پہلے نبی صلی اللہ رب العالمین نے آسمان بھر کے گناہوں کی مثال دی، پھر زمین بھر کے گناہوں کی مثال دی. یعنی انسان گناہ کرتے کرتے اس کے گناہ اتنے ہو جائیں کہ زمین کو بھر دے، اور اتنے ہو جائے کہ آسمان کو بھی بھر دے، اس کے باوجود انسان اللہ رب العالمین سے مغفرت طلب کرے، دعا کرے، تب بھی اللہ رب العالمین اس بندے کو معاف کر دیتا ہے. اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا: سبقت رحمتی غضبی، کہ اللہ رب العالمین کی رحمت اس کے غصے پر غالب ہے. اسی طرح ایک اور حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے: ان رحمتی تغلب غضبی، کہ میری رحمت میرے غصے پر غالب آ گئی ہے. ایک مسلمان کو چاہیے کہ اس سے بھلے کتنے ہی گناہ کیوں نہ ہو جائے، وہ اللہ رب العالمین سے امید باندھے رکھے اور ہمیشہ اللہ رب العالمین کے سامنے تائب توبہ کرنے والا بن کر رہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین کی رحمت سے مایوس ہونے والے کافر ہوتے ہیں. چنانچہ اللہ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے امت کو یہ پیغام دیا، کہا: نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم، کہ اے اللہ کے رسول، آپ بتا دیجئے میرے بندوں کو کہ میں ہی معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہوں.
اسی طرح سے ایک اور مقام پر اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اے بندو، اگر تم گناہ کرو اس کے بعد مجھ سے معافی مانگو تو میں تمہارے گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا راوی حدیث میں بیان کرتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی بندہ گناہ کرتا ہے اور اس کے بعد اس گناہ پر شرمندہ ہوتا ہے اور اللہ رب العالمین سے معافی مانگتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے ان گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اسی طرح سے ایک آخری حدیث بیان کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا۔ انس رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہے، کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون، کہ ہر بنی آدم، ہر انسان گنہگار ہے اور بہترین گنہگار وہ ہے جو گناہ کرنے کے بعد اللہ رب العالمین سے توبہ کرے۔ تو ان تمام باتوں سے معلوم ہوا کہ اللہ رب العالمین کی رحمت بہت وسیع ہے، انسان بحیثیت انسان کتنے ہی گناہ کیوں نہ کرے اسے اللہ رب العالمین سے امید باندھے رکھنا چاہیے اور زندگی بھر اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہم تمام کو کتاب و سنت پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔